خوشی آپ کے انتخاب کا نتیجہ ہے، ضروری نہیں کہ جسے آپ سامنے والے کو خوش اور مطمئن نظر آتا دیکھ رہے ہیں وہ اندر سے بھی ایسا ہی ہو۔ کہتے ہیں کہ دو آدمی ایک ہاسپٹل میں ڈیتھ بیڈ پر پڑے ہوتے ہیں، ایک جو ہوتا ہے وہ جو کھڑکی کھلتی ہے باہر کی طرف اس کی طرف ہوتا ہے اور دوسرا اس سے تھوڑا دور ہوتا ہے دوسرے کونے میں۔ کھڑکی والا ہر روز ایک گھنٹے میں اسے دنیا کی سیر کراتا ہے، اسے بتاتا ہے کہ باہر ایک جھیل ہے، وہاں پرندے ہیں، وہاں پودے ہیں، وہاں محبتیں ہی محبتیں ہیں، خوشیاں ہی خوشیاں ہیں، لوگ بہت مطمئن۔ دوسرے والا بہت حسد کرتا ہے کہ اگر وہ کھڑکی کے پاس ہوتا تو یہ سب خود دیکھ کر محسوس کرتا جسے وہ آنکھیں بند کر کے محسوس کرتا ہے۔ اور روزانہ کی بنیاد پر ایسا ہی ہوتا ہے۔ ایک دن کھڑکی والے بندے کو اچانک درد اٹھا اور وہ ایمرجنسی بیل بھی نہ بجا سکا کہ صبح جب نرس آئی تو اس کی ڈیتھ ہو چکی تھی۔ جب اسے وہاں سے ہٹایا گیا تو دوسرے بندے نے درخواست کی کہ اس کو کھڑکی کی طرف کر دیا جائے۔ جب وہ کھڑکی کے قریب گیا تو اس نے محسوس کیا کہ وہ سب خود دیکھے گا، چلتی ہوئی آبشار، اڑتے ہوئے پرندے اور محبتیں ہی محبتیں، چاہتے ہی چاہتے، سکون ہی سکون۔ لیکن جب اس نے کھڑکی سے نیچے دیکھا تو کھڑکی کے نیچے ایک بہت بڑی دیوار تھی اور اس سے آگے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ یہی حال ہماری زندگیوں کا ہے، ہمیں سامنے والا بہت خوش نظر آ رہا ہے اور ہم اندر سے جی ہی نہیں رہے۔ آپ خود کو تکلیف میں محسوس کر رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ سارا زمانہ خوش ہے اور آپ خوش نہیں ہیں، اور یہ حسد کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اگر آپ خوشی کا انتظار کریں گے تو کبھی آپ کا دروازہ ناک نہیں کرتی۔ یہ ایک مثبت رویہ ہے جو لوگ محسوس کرتے ہیں، اور اسے غربت میں مشکل میں بھی محسوس کیا جا سکتا ہے۔ تو اگر آپ خوش رہنا چاہتے ہیں تو آپ خوشی کے رویے کی تلاش کیجیے۔